السلام علیکم ناظرین، میں شیخ احمد علی، آپ دیکھ رہے ہیں کرائم ٹوڈے نیوز۔ بولو جی، کم سے کم گیس بھرا بھیا، بولو مائنس بن گیا آپ سے گیس بھر کے ہاتھ نکو لاؤ منہ سے بولو آپ سے گیس بھرا مائنس بنا بھی بن کے آپ سے گیس ڈال کے آ رہا ہوں یا ٹرافک جام ہے تو گاڑی سلو کرا رستے میں آگ لگ گئی آگ کیسا لگی نہیں معلوم سی این جی آواز آئی گیئر کی گیئر آئی تو میں پنچر ہوا سمجھ کے ادھر پلٹ کے دیکھا ادھر آگ لگ رہی آٹو میں آپ اکیلے تھے ایک پیسنجر تھا اتار لی ہوں پیسنجر کو کچھ بھی نہیں ہوا پیسنجر کچھ نہیں ہوا میں خود کیوں ان کو کھینچ لیا باہر کیا نام تمہارا ملیش محمود ہاں کمرہ میں کمرہ ادھر تھے گاڑی میں چلو چلو کھڑے تھے